अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय चैनल। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक जो है वो फ्यूचर वीज़ा बुलेटिन की प्रेडिक्शंस के हवाले से है, जो कि स्टेट डिपार्टमेंट के चीफ चार्ली ओपेनहाइम साहब ने अपने गुज़िश्ता रोज़ के एक वीडियो इंटरव्यू के दौरान कुछ प्रेडिक्शंस की हैं मुस्तकबिल के वीज़ा बुलेटिन्स के हवाले से। तो उस हवाले से हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको बताता हूँ कि चार्ली ओपेनहाइम साहब कौन है। चार्ली ओपेनहाइम जो है वो चीफ हैं वीज़ा कंट्रोल एंड रिपोर्टिंग डिवीज़न के यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट के साथ। और इसके अलावा इनकी जो है वो ये हर महीने डिमांड के हिसाब से, और इसके अलावा वीज़ा बुलेटिन की एलोकेशन और हर महीने के वीज़ा बुलेटिन को जारी करना इनकी जिम्मेदारियों में से है। तो उनके गुज़िश्ता रोज़ के इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बात करते हुए कुछ पेशगोइयाँ की हैं, और ये इंटरव्यू स्टेट डिपार्टमेंट के ऑफिशियल चैनल पर नशर किया गया है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस इंटरव्यू में उन्होंने फिस्कल ईयर 2021 मतलब सितंबर 2021 तक के वीज़ा बुलेटिन में वीज़ा डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से बात करते हुए उनका कहना था कि अगर आप अमेरिका से बाहर हैं तो इमिग्रेशन प्रोसेस के दौरान वीज़ा अवेलेबिलिटी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक वीज़ा दस्तयाब नहीं होगा तो आपको वीज़ा नहीं मिलेगा। मतलब जब तक आपकी प्रायोरिटी डेट चार्ट ए, जिसको फाइनल एक्शन चार्ट कहते हैं, उसमें करंट नहीं होगी तो आपका वीज़ा अवेलेबल नहीं होगा और आपको वीज़ा नहीं मिलेगा। और जैसा कि फैमिली कैटेगरीज में न्यूमेरिकल लिमिटेशंस होती हैं, तो इसका मतलब है कि सिर्फ कुछ मखसूस तादाद में लोगों को एक साल के अंदर वीज़ा मिलेंगे, और जब किसी कैटेगरी में डिमांड ज़्यादा होती है तो उस कैटेगरी में डेट्स या तो रुक जाती हैं या फिर वापस पीछे चली जाती हैं, मतलब रेट्रोग्रेशन होता है। और जब डिमांड कम होती है तो डेट्स तेज़ी से चलती हैं और बहुत तेज़ी से आगे बढ़ना शुरू हो जाती हैं, जैसा कि F2A में इस वक्त करंट चल रहा है, फाइनल एक्शन डेट। फैमिली कैटेगरी में वीज़ा इंटरव्यू कम रहेंगे, जिसकी सबसे बड़ी वजह ग्लोबल पेंडेमिक है, और इसके अलावा 95% फैमिली वीज़ा के इंटरव्यूज़ बैरून ममालिक में कौंसलर प्रोसेसिंग के ज़रिए होते हैं, और बहुत से ममालिक में इस वक्त कोविड की कंडीशन बेहतर नहीं है, तो उन ममालिक में बहुत ही लिमिटेड वीज़ा सर्विसेज जारी हैं। मुख्तलिफ सवालों का जवाब देते हुए उनका कहना था कि कोविड की वजह से शायद हम अपने फिस्कल ईयर 2021 की एनुअल लिमिट्स को पूरा इस्तेमाल ना कर पाएं। हालांकि बहुत सी एम्बेसीज में वीज़ा इशुएंस का काम शुरू हो गया है, लेकिन एनुअल लिमिट को पूरा इस्तेमाल कर पाना नामुमकिन होगा। मजीद उनका कहना था कि फैमिली कैटेगरी में फिस्कल ईयर 2022 में एनुअल लिमिट्स 2,26,000 ही रहेंगी, और हम मुख्तलिफ वेरिएबल्स पर गौर करते हैं जब मुख्तलिफ कैटेगरीज की डेट्स को तय किया जाता है कि इससे पहले इस मुल्क में कितने वीज़े इस्तेमाल हो चुके हैं और इस महीने कितने इस्तेमाल किए जाएंगे, और फिर मुस्तकबिल की डेट्स को फाइनल किया जाता है। इसके अलावा हर महीने मीटिंग में स्टेट डिपार्टमेंट और USCIS वीज़ा अवेलेबिलिटी पर बात करते हैं, और जब से पेंडेमिक आया है तब से USCIS के साथ मिलकर हम ज़्यादा से ज़्यादा वीज़ा नंबर्स को इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं, और USCIS हर महीने बहुत तफसीली रिपोर्ट पेश करता है डिमांड के हवाले से, जिसमें हर कैटेगरी के केस की तफसीलात होती हैं कि कौन सी कैटेगरी में कितने केसेस कौन सी स्टेज पर पहुंच गए हैं, और ये तफसीलात हमारे लिए रहनुमाई करती हैं हर महीने की फाइनल एक्शन डेट्स की मूवमेंट के हवाले से। उनका कहना था कि मिसाल के तौर पर मुझे मई के महीने में रिपोर्ट मिली थी, जिसकी मदद से हमने जून की फाइनल एक्शन डेट्स में मूवमेंट की। अगर कोई शख्स डॉक्यूमेंटरीली क्वालिफाइड हो चुका है और उसकी प्रायोरिटी डेट हाल ही में चार्ट ए में करंट हुई है, तो उनका केस भी बुलेटिन में वीज़ा नंबर में मंथली लिमिट के अंदर ऐड किया जाता है। किसी भी फैमिली कैटेगरी में फिस्कल ईयर 2021 में और फिस्कल ईयर 2022 में रेट्रोग्रेशन का कोई चांस नहीं है। जी
کسی بھی فیملی کیٹیگری میں کوئی ریٹروگریشن نہیں ہوگا۔ ایک سوال کے جواب میں ان سے سوال پوچھا گیا کہ کیا بچ جانے والے ویزے کسی ایک خاص ملک میں بیک لاگ زیادہ ہے تو کیا اس کو ملیں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ اس وقت ہمارے حساب کے مطابق تقریباً 150,000 فیملی کیٹیگری کے ان یوزڈ ویزا ہو سکتا ہے امپلائمنٹ کیٹیگریز کو ملیں گے، اور ان کی لمٹ بڑھ کر 290,000 ہو جائے گی فسکل ایئر 2022 میں۔ اور امیگریشن اینڈ نیشنلٹی ایکٹ کی گائیڈ لائنز کے مطابق یہ سب ویزے امپلائمنٹ کیٹیگریز میں ڈسٹریبیوٹ کیے جائیں گے۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ ہم ہر مہینے ٹارگٹ نمبرز کی بنیاد پر پریورٹی ڈیٹس کو آگے بڑھاتے ہیں اور اس ٹارگٹ کو اویلیبل ویزاز اور ڈیمانڈ کے حساب سے ایلوکیٹ کرتے ہیں تاکہ پورے نمبرز استعمال ہو پائیں۔ اگر ڈیمانڈ کم ہو تو وہ کیٹیگری کرنٹ ہو جاتی ہے، اور ابھی بھی فیملی کیٹیگری میں کافی زیادہ ان یوزڈ ویزا ہیں جو کہ تاحال استعمال نہیں ہو پائے۔ لیکن میں ایگزیکٹ نمبرز نہیں بتا سکتا کہ کتنے ویزا باقی ہیں، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ویزے استعمال کیے جا پائیں۔ پھر ان کا مزید کہنا تھا کہ جب کوئی ڈاکیومنٹریلی کوالیفائڈ ہو جاتا ہے اور تمام کاغذات اور فیس جمع کروا دیتا ہے تو اس کے کیس کو ویزا آفس میں رپورٹ کیا جاتا ہے، اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ پھر وہ ویزا آفس میں رپورٹنگ ڈیٹ کے حساب سے پروسیس ہوتا ہے۔ جیسا کہ اب بہت سی ایمبیسیز میں کام شروع ہو گیا ہے تو امید ہے کہ مستقبل میں ویزا بلیٹن میں موومنٹ ہوتی رہے گی۔ F4 کی ڈیٹس کے حوالے سے جو ریٹروگریشنز ہوئی تھیں اس کے حوالے سے ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ F4 کی ڈیٹس ریٹروگریس ہوئی تھیں فسکل ایئر 2020 میں، تو اس کی وجہ اچانک سے ایپلیکینٹس کا رسپانس ریٹ تھا۔ مطلب NVC لیٹر بھیجتا تھا فائلنگ کے حساب سے اور کاغذات طلب کرتا تھا، اور کاغذات ڈاکیومنٹریلی کوالیفائڈ کے بعد ہمارے پاس رپورٹ ہوتے تھے، لیکن کچھ عرصے سے NVC کو بروقت جواب نہیں آ رہا تھا، اور پھر اچانک لوگوں نے بروقت جواب دینا شروع کر دیا اور ویزا ڈیمانڈ ہماری اینول لمٹ سے بڑھ گئی، اور اسی وجہ سے F4 میں ریٹروگریشن ہوئی تھی 2020 کے اندر۔ اس وقت F1 میں فاسٹ موومنٹ کی وجہ یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں فائلنگ کریں اور ہم اس کی فل لمٹس کو استعمال کر پائیں۔ F3 کے حوالے سے سوال کا جواب دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ اس سال کی اینول لمٹس کو F3 کیٹیگری آلموسٹ پہنچ چکی ہے، اس لیے اس کیٹیگری میں کچھ وقت کے لیے ویزا بلیٹن میں سست رفتار یا مکمل ٹھہراؤ رہے گا، اور ڈیٹ بہت سلو آگے بڑھیں گی یا روک دی جائیں گی۔ ہم فائلنگ ڈیٹس کو آہستہ آہستہ آگے بڑھاتے رہیں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اپنے کاغذات جمع کروائیں، تاکہ ہمیں واضح طور پر ڈیمانڈ کا اندازہ ہو پائے، اور پھر ہم اس کو مد نظر رکھتے ہوئے فائنل ایکشن ڈیٹس کو موو کریں گے، اور اکتوبر سے ان ڈیٹس میں واضح فرق نظر آئے گا۔ ریکیپچرڈ نمبرز کے حوالے سے ایک بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ جو ویزا استعمال نہیں ہوئے تو ان کو واپس نیو فسکل ایئر کی اینول لمٹس میں ایڈ کیا جائے، تو اس کے لیے مکمل قانون سازی کی ضرورت ہے، اور اس طرح ماضی میں صرف 2 دفعہ ہوا تھا، اور آخری دفعہ 2005 میں ہوا تھا۔ اور اس وقت اندازاً ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ تقریباً 2 لاکھ فیملی کیٹیگری ویزاز کو سالانہ بنیادوں پر ویزا دے رہے ہیں، اور اگر ہمیں اضافی 2 لاکھ ویزے دے بھی دیے جائیں تو بھی ہمارے موجودہ ملازمین کے لیے یہ ناممکن ہوگا کہ وہ اس کو مکمل استعمال کر پائیں، کیونکہ اس وقت ہم اپنے ملازمین کے حساب سے میکسیمم کیپیسٹی پر کام کر رہے ہیں۔ ان تمام باتوں کو سننے کے بعد میری ذاتی رائے ہے کہ اب فیملی کیٹیگریز میں موومنٹ چلتی رہے گی، لیکن بہت کم موومنٹ کا چانس ہوگا۔ امید ہے کہ جون یا جولائی میں کچھ مزید فیملی کیٹیگریز کو انٹرویو لیٹرز آئیں گے، اسپیشلی وہ لوگ جن کے مارچ 2020 میں کووڈ اور پینڈیمک کی وجہ سے ایمبیسیز بند ہونے کی وجہ سے انٹرویوز کینسل ہو گئے تھے، تو ان لوگوں کو بھی انٹرویوز بھیجے جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ F2A کیٹیگریز وغیرہ کے حوالے سے بھی امید ہے کہ آگے مزید انٹرویو لیٹرز اب آنا شروع ہوں گے جون یا جولائی کے اینڈ میں۔
تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی معلومات اور نئی اپڈیٹ کے ساتھ آپ سے ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت. اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.